بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو آجوز ورلڈ. آجوز ورلڈ میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا فلیٹس فور سیل جو کراچی کے 3 ڈیفرنٹ ایریاز کے ہیں. اگر آپ ایک سستے فلیٹ کی تلاش میں ہیں تو ویڈیو کو مکمل دیکھیں، اور چینل میں نئے تو سبسکرائب کر لینا تاکہ آپ کو روزانہ ایسی ہی ویڈیوز ملتی رہیں. دوستو، یہ پہلا فلیٹ ہے. اس فلیٹ کا سائز 39 اسکوائر یارڈ ہے. 39 گز کا یہ سیکنڈ فلور کا کارنر کا فلیٹ ہے. اس میں ایک بیڈ روم، ایک باتھ روم، کچن اور لاؤنج بنے ہوئے ہیں. فلور اس کے ماربل، کچن اور باتھ روم ٹائل ہے. کچن میں کیبنٹس بنے ہوئے ہیں. بجلی، پانی، گیس، تمام یوٹیلیٹی یہاں موجود ہیں. فلیٹ کا کلر فریش ہے. اس فلیٹ کی لوکیشن گلشن کنیز فاطمہ، سرجانی ٹاؤن، نیئر 4 کے چورنگی ہے، اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 11 لاکھ روپے ہے. ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا موبائل نمبر موجود ہے، رابطہ کر سکتے ہیں. دوستو، یہ دوسرا فلیٹ ہے. اس فلیٹ کا سائز 300 اسکوائر فٹ ہے. 33 گز کا یہ سیکنڈ فلور کا فلیٹ ہے. اس میں ایک بیڈ روم، ایک باتھ روم، کچن اور لاؤنج بنے ہوئے ہیں. فلور اس کے ماربل، کچن اور باتھ روم ٹائل ہیں. بجلی، پانی، گیس، تمام سہولیاتی زندگی یہاں موجود ہیں. اور لوکیشن اس کی حب الحسن اصفہانی روڈ، گلشن اقبال ہے، اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 10 لاکھ روپے ہے. ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا نمبر موجود ہے، رابطہ کر سکتے ہیں. دوستو، یہ تیسرا فلیٹ آپ دیکھ رہے ہیں. فرسٹ فلور کا یہ ویسٹ اوپن فلیٹ ہے. اس میں 2 بیڈ رومز، 2 اٹیچ باتھ رومز، 1 کامن باتھ روم، کچن اور لاؤنج بنے ہوئے ہیں. فلور اس کے چپس ماربل ہیں. بجلی، پانی، گیس، تمام یوٹیلیٹی یہاں موجود ہیں. لوکیشن اس کی اسٹریٹ نمبر 11 ایچ روڈ، بیار کالونی، لیاری ہے، اور اس فلیٹ کی سیلر ڈیمانڈ 12,50,000 روپے ہے، اور یہ پگڑی سسٹم پہ ہے. ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں تمام سیلرز کے موبائل نمبر موجود ہیں، مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں. ویڈیو پسند آ جائے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو کریں سبسکرائب. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ.